بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما معزز سامعین دینی بھائیوں بزرگوں اور دوستو پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں تمام قسم کی تعریفات حمد و ستائش عظمت و کبریائی اس خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جان کے لیے ہے جو ہم تمام انسانوں کا اور کائنات کی ذرہ ذرہ چیزوں کا مالک مربی اور پالنہار ہے۔ بیشمہا درود و سلام ہو اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر جس کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جنہوں نے دنیا کے اندر آ کر حق و باطل سے، نور کو تاریکی سے اور ہدایت کو گمرہی سے چھانٹ کر نمایاں اور واضح کر دیا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ معزز سامعین، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے آج ہم اور آپ سبوں نے مل کر عید الاضحیٰ کی دو رکعت نماز دوگانہ ادا کی ہے۔ اللہ ہم سب کے اس عمل کو قبول فرمائے اور جنت میں داخلے کا ذریعہ بنا دے۔ معزز سامعین، آج ہمارا یہ دوسرا تہوار سال میں، جو اللہ رب العالمین نے ہمیں دو تہوار مسلمانوں کو دیے ہیں، جو سب سے پہلے ہم نے منایا 2 مہینہ 10 دن پہلے عید الفطر کے نام سے، رمضان کے بعد جو عید آتی ہے، اور آج 2 مہینہ 10 دن کے بعد یعنی ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو آج جو ہم عید منا رہے ہیں، اس کا نام عید الاضحیٰ یعنی بقرعید کے نام سے ہم اور آپ جانتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ہمیں اور آپ کو سب کو معلوم ہے کہ آج پوری دنیا کے اندر، پورے عالم اسلام کے اندر آج لاکھوں فرزندان توحید بے شمار جانوروں کو اللہ کے نام پر قربان کر دیتے ہیں، اللہ کے راہ میں اس کے نام پر قربانی پیش کر دیتے ہیں، بے شمار۔ میرے بھائیوں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ سنت ابراہیمی اور ہمارے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، جہاں ایک طرف ہمارے نبی ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، وہیں پر ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت ہے۔ اسی سنت کو زندہ کرنے کے لیے ہم اور آپ ہر سال آج کے دن اللہ کے راہ میں قربانی پیش کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ذرا غور کرنے کا مقام ہے، یہ قربانی آئی کہاں سے ہے؟ یہ قربانی کس کی طرف سے پیش کی گئی ہے؟ میں اس کا مختصر سا خاکہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور پھر مختصر وقت میں اس بات کو بتاؤں گا کہ قربانی ہمیں درس کیا دیتی ہے، قربانی ہمیں پیغام کیا دیتی ہے، قربانی کرنے کا مقصد کیا ہے، آخر قربانی اس دستور کو اللہ رب العالمین نے قائم کیوں کیا ہے، اور قیامت کی صبح تک آنے والے تمام لوگوں کے لیے یہ قربانی کرنا ان لوگوں کے لیے ضروری ہے جس کو اللہ رب العالمین نے طاقت اور استطاعت دی ہے۔
میرے بھائیوں غور کیجئے ابراہیم علیہ السلام کا کہ سیرت کو میں نے دو جمعہ کے اندر پیش کیا ہے لیکن اہم چیز کو آج میں نے رکھا ہے کیوں اس کا تعلق آج سے ہے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے جب 80 سال کی عمر تک اولاد سے نوازا نہیں تھا تو ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حضور اپنے ہاتھ کو اٹھاتے ہیں اللہ سے کہتے ہیں اے رب العالمین میرے پاس اولاد نہیں ہے میرے پاس میرا وارث نہیں ہے رب ہب لی من الصالحین اے اللہ مجھے ایسی اولاد عطا فرما جو بردبار ہو نیک اور صالح ہو دیندار ہو تیری باتوں کو ماننے والی ہو ایمان میں مضبوط ہو اے اللہ ایسی اولاد عطا فرما اللہ رب العالمین نے اولاد عطا فرمائی کتنی سال کی عمر میں 80 سال کی عمر میں یا 85 سال کی عمر میں اللہ نے ایک اولاد سے نوازا جس کا نام حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے غور کیجئے میرے بھائیو ایک باپ کو غور کیجئے گا میں کہاں سے بات شروع کر رہا ہوں ایک باپ کو جب وہ بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچے اور اس باپ کو جب ایک اولاد ملتی ہے تو اس کی تمنا اور اس کی آرزو اور اس کی خوشی کا عالم کیا ہوگا ہم اور آپ سمجھ سکتے ہیں آج شادی کے 1-2 سال کے بعد اولاد نہیں ہوتی ہے ہم کتنے چکر کاٹتے ہیں کہاں کہاں نہیں چلے جاتے ہیں لیکن اللہ کے دربار کو چھوڑ کر ہم اور دربار میں چلے جاتے ہیں لیکن قربان جائیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ نے اولاد سے نہیں نوازا اور بڑھاپے کی عمر میں جب اللہ نے اولاد دیا ہے تو اس عمر میں بھی اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کو پکارا اللہ سے کہا اے اللہ اولاد دینے والا تو ہے اولاد کو چھیننے والا تو ہے باج بنانے والا تو ہے بیٹا دینے والا تو ہے بیٹی دینے والا تو ہے سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر تو قادر ہے جس کو چاہے اولاد دے دے جس کو چاہے تو اولاد سے محروم کر دے یہ تیرے ہاتھ میں ہے آج میں تیرے سامنے اپنے ہاتھ کو پھیلا کر کے اولاد کی بھیک مانگ رہا ہوں رب ہب لی من الصالحین اللہ مجھے اولاد دے وہ اولاد جو نیک اور صالح ہو دیندار ہو میرے بھائیو ابراہیم علیہ السلام نے اس مقام پر اللہ سے اولاد مانگی اللہ نے اولاد سے نوازا جب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے اولاد سے نوازا اور جب وہ اسماعیل علیہ السلام دوڑنے چلنے کے قابل ہو جاتے ہیں باپ کا سہارا بننے کے قابل ہو جاتے ہیں باپ کے ساتھ چلنے کے لائق ہو جاتے ہیں تو اللہ کی طرف سے پھر آزمائش آتی ہے پھر امتحان آتا ہے اللہ نے فرمایا فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى میرے بھائیو غور کیجئے جب ابراہیم علیہ السلام دوڑنے کے قابل ہو گئے چلنے کے قابل ہو گئے باپ کے ساتھ ساتھ چلنے والے بن گئے تو اللہ رب العالمین نے آزمائش میں مبتلا کیا اللہ رب العالمین نے یہاں پر ایک بڑی بڑی پتے کی بات کہی کیا کہا فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ مَعَهُ کا مطلب ہوتا ہے عربی میں اس کے ساتھ باپ کے ساتھ چلنے کے لائق ہو گئے دوسری آیت میں اللہ نے اس کی وضاحت کی کیا کہا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا اَوْ كِلَاهُمَا کہ جب ماں باپ میں سے دونوں میں سے ایک جب آپ کے پاس یعنی بیٹے کے پاس بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں معلوم یہ ہوا کہ بیٹے کو باپ کے ساتھ ہمیشہ رہنا چاہیے باپ کا ساتھ دینا چاہیے بیٹے کو اس لائق بننا چاہیے کہ بیٹا سعودی عرب میں بھی کمائے بیٹا دنیا کے کسی کونے میں بھی جائے لیکن باپ کو یہ محسوس ہو ماں باپ کو کہ میرا بیٹا میرا لخت جگر میرے ساتھ ہے میرا بیٹا میرا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا میرا سہارا بنے گا ماں باپ کی لاٹھی بنے گا میرے بھائیو اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کی وہ اولاد اسماعیل علیہ السلام جب ابراہیم علیہ السلام کے چلنے کے ساتھ چلنے کے لائق ہو گئے تو ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا ایک دن نہیں دو دن نہیں تین دن دیکھا لگاتار کہ میں اپنے بچے کو ذبح کر رہا ہوں میں اپنے بچے کو ذبح کر رہا ہوں بچے کے پاس آیا اسماعیل علیہ السلام کے پاس آئے
اور کہا قال یا بنی انی ارا فی المنام، اے میرے بیٹے، اے میرے لخت جگر، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، میں تجھے اللہ کے راہ میں قربان کر رہا ہوں۔ میرے بھائیو غور کیجئے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کے سامنے ذبح کی بات کر رہے ہیں، اللہ کے راہ میں قربانی کی بات کر رہے ہیں، بیٹا کیا جواب دیتا ہے؟ قال یا ابت فعل ما تؤمر، اے ابا جان، اے ابا جان، باپ کا احترام نہیں بھولا، باپ کی عزت نہیں بھولی، بلکہ باپ سے پیار سے بات کر رہے ہیں۔ یا ابت فعل ما تؤمر، اے ابا جان، اگر یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ کی رضا کے لیے آپ اس کام کو کر گزریے جس کا آرڈر اللہ نے آپ کو دیا ہے۔ میرے بھائیو غور کیجئے، اگر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مشورہ کیوں لے رہے ہیں اپنے بیٹے سے، کیوں پوچھ رہے ہیں تمہاری کیا رائے ہے، تم کیا چاہتے ہو؟ میرے بھائیو جب آپ تفسیر پڑھیں گے آپ کو معلوم ہوگا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے تو اللہ کا حکم تھا، فوراً ذبح کر دیتے، لیکن بیٹے سے رائے پوچھی، جاننا چاہا کہ میرے بیٹے کا ایمان کیسا ہے، میرا بیٹا اللہ کی راہ میں قربانی کا جذبہ اس کا کیسا ہے، میرے بیٹے کا رشتہ اللہ سے کتنا مضبوط ہے، اپنے بیٹے کا امتحان لینا چاہا، پوچھا اے میرے بیٹے تمہاری کیا رائے ہے اس معاملے میں، میں نے خواب میں دیکھا ہے اللہ کی راہ میں تجھے قربان کر رہا ہوں، تمہاری کیا رائے ہے؟ بیٹے نے کیا کہا؟ ابا جان آپ قربان کر دیجئے، ذبح کر دیجئے، اللہ کا حکم ہے۔ ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، اے ابا جان اگر یہ رب العالمین کا حکم ہے تو انشاءاللہ اللہ اگر چاہے گا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، صابر پائیں گے۔ میرے بھائیوں جب باپ نے بیٹے کا یہ معاملہ سنا، یہ سوچ سنی، یہ ایمانی مضبوطی سنی، تو رب العالمین کو یہ ادا بہت پسند آئی۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام دونوں فلما اسلما، دونوں نکل جاتے ہیں، دونوں چلنے لگتے ہیں اور ایک بیابان میں پہنچتے ہیں۔ باپ نے بیٹے کو لٹایا زمین پر، باپ نے، آج ہم لوگ جانور لٹاتے ہیں، اور باپ نے بیٹے کو لٹایا، وہ بیٹا جو 80 سال کی عمر میں دعا مانگتے مانگتے وہ بیٹا پیدا ہوا، آج اس بیٹے کو باپ، جو بیٹا سہارا بننے والا تھا، باپ کا ساتھ دینے والا تھا، آج وہ بچہ جب دوڑنے کے لائق ہوا تو رب کا حکم ہوتا ہے کہ اے ابراہیم تجھے اپنے بچے کو میرے راہ میں قربان کرنا ہے، اور باپ بیٹھے دونوں چلتے ہیں، باپ اپنے بچے کو لٹاتا ہے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو لٹاتے ہیں، باپ کے ہاتھ میں چھری ہے، باپ کے ہاتھ میں تیز دھاری چیز ہے، اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ابا جان مجھے سیدھا مت لٹائیے، مجھے سیدھا مت لٹائیے، بلکہ چہرہ میرا نیچے رکھیے، میری گردن اوپر رکھیے۔ باپ نے پوچھا اے میرے بیٹے وجہ کیا ہے، تو ایسا کیوں بول رہا ہے؟ بیٹے نے کہا ابا جان اگر چہرہ میرا اوپر ہوگا، اگر چہرہ آپ کے سامنے پڑے گا تو ہو سکتا ہے کہ بیٹے کی محبت میں آپ اللہ کو بھول جائیں گے، چھری میرے گردن پہ نہیں چلے گی، لہذا جب میری گردن اوپر ہوگی چہرہ نیچے ہوگا تو ہو سکتا ہے اللہ کے حکم کے خاطر آپ اپنی چھری کو میرے گردن پر چلا دیں گے۔ میرے بھائیو غور کیجئے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تربیت کی تھی، کیا سکھایا تھا، ایمان کیسا مضبوط تھا کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ابا جان میرے چہرہ کو نیچے رکھیے اور میرے گردن کو اوپر رکھیے تاکہ میرا چہرہ آپ کے چہرے سے ملاقات نہ کر پائے، اور آپ باپ بیٹے کی محبت میں آپ اللہ کے راہ میں مجھے قربان نہ کر پائیں۔ میرے بھائیو بیٹے کو لٹاتے ہیں جانور کی طرح بچے کو لٹاتے ہیں، چھری اوپر رکھتے ہیں گردن کے اوپر، لیکن جیسے ہی چھری چلانے کی باری آتی ہے اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے وَنَا دَيْنَاهُ اَيَّا ابراہیم، اے ابراہیم، اے میرے خلیل اللہ، اے میرے نبی، اے میرے دوست، آج تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا ہے، تو رک جا، اپنے چھری کو روک لے، میرا مقصد تیرے بچے کو ذبح کروانا نہیں، تیرے بچے کو کٹوانا نہیں، بلکہ میرا مقصد تیرا امتحان لینا تھا، تیری
آزمائش لینی تھی، تیرا اقسام لینا تھا۔ اللہ رب العالمین نے وفدیناہو بذبح عظیم، اللہ نے جنت سے ایک سفید دمبا بھیجا، اور وہ چھری جو بچے کے گلے پر چلنے والی تھی وہ چھری جانور کے اوپر چل جاتی ہے۔ میرے بھائیو غور کیجئے، ان ھذا لہ البلاء المبین، اللہ کہہ رہا ہے اے میرے بندے میں نے تیرا امتحان بہت سخت لیا ہے، بہت سخت آزمائش لی ہے۔ اگر کوئی ایگزامینر، اگر کوئی ایگزام لینے والا یہ کہے کہ آج ایگزام بہت سخت تھا، تو اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے کیا؟ اللہ نے کہا اے میرے بندے آج تیرا ایگزام بہت سخت تھا، تیری آزمائش بہت بڑی تھی، اور اس آزمائش میں بھی تو کامیاب ہو گیا۔ میرے بھائیو غور کیجئے، وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اللہ نے اس قربانی کو قیامت کی صبح تک آنے والوں کے لیے ایک سنت بنا دیا ہے، ایک عظیم یادگار بنا دیا ہے۔ میرے بھائیو کیسی قربانی تھی، باپ بیٹے کی قربانی کیسی تھی۔ آج ہم جانور قربان کرتے ہیں، وہ بھی قربانی کرنے کے لیے ہمارے لیے پریشانی محسوس ہوتی ہے، لیکن قربان جاؤ حضرت ابراہیم پر، قربان جاؤ حضرت اسماعیل پر، قربان جائیے حضرت حاضرہ علیہ السلام پر کہ ان لوگوں نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کی ہے۔ اگر آج کسی گھر میں ابراہیم جیسا باپ چاہیے تو حاجرہ جیسی ماں بھی ضروری ہے، تب جا کر اسماعیل جیسا بچہ پیدا ہوگا، تب جا کر اسماعیل جیسا بچہ پیدا ہوگا۔ میرے بھائیو آئیے ہم چند وقت میں، چند منٹ میں ہم یہ سنتے ہیں کہ آخر قربانی کا مقصد کیا ہے، قربانی ہمیں کیا درس دیتی ہے۔ پہلی چیز جو ہمیں قربانی درس دیتی ہے وہ اخلاص کا درس دیتی ہے۔ قربانی ہمیں پیغام دیتی ہے کہ آپ جو جانور قربان کر رہے ہیں اس کے اندر مقصد اللہ کا ہونا چاہیے، اللہ کے لیے آپ قربانی کر رہے ہیں، خالص اللہ کے لیے کر رہے ہیں، کوئی ریا نمود نہیں ہونا چاہیے، کوئی دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ آج ہم معاشرے کے اندر جانور لاتے ہیں تو دکھاتے ہیں کہ سب سے بڑا جانور ہے، اتنے پیسے کا ہے، بہترین جانور ہے، سب سے اچھا میرا جانور ہے۔ میرے بھائیوں ہمیں لوگوں کو نہیں دکھانا ہے، ہم کو اللہ کو بتانا ہے، اے اللہ اس جانور کو میں نے حلال پیسے سے تیرے خاطر لایا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، اے نبی آپ کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میرا مرنا، میرا جینا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اللہ کے لیے میں نے سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ یہ قربانی ہمیں یہ سکھاتی ہے، تقویٰ کا درس دیتی ہے، اللہ سے ڈرنے کا درس دیتی ہے۔ قربانی سے ہمیں اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر محسوس ہوتا ہے۔ میرے بھائیو اسی لیے اللہ رب العالمین نے 1000 سال پہلے آدم علیہ السلام کے 2 بچوں کی قربانی کو پیش کیا، 2 بچوں کے قربانی کو پیش کیا اور کہا اس قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر، ایک کی قربانی اللہ نے قبول کی اور دوسرے کی قربانی قبول نہیں کی، تو جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تھی اس نے اپنے بھائی سے کہا قال لا اقتلنك، اے میرے بھائی میں تجھے قتل کر دوں گا، تجھے مار دوں گا۔ تو بھائی نے کہا قال انما يتقبل الله من المتقين، میرا اس میں کیا قصور ہے، اللہ رب العالمین اس کی قربانی قبول کرتا ہے جس کے دل میں اللہ کا ڈر اور تقویٰ ہوتا ہے۔ تمہارے دل میں اللہ کا ڈر اور تقویٰ نہیں تھا اس لیے اللہ نے تمہاری قربانی قبول نہیں کی ہے۔ میرے بھائیو یاد رکھیے یہ قربانی اس لیے نہیں ہوتی ہے کہ یہ گوشت کو، یہ خون کو اللہ رب العالمین چاہتا ہے، نہیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اے میرے بندو قربانی کا گوشت میرے یہاں نہیں پہنچتا، میرے یہاں قربانی کا خون نہیں پہنچتا ہے، بلکہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرے بندے کے دل میں ڈر کتنا ہے، تقوی کتنا ہے۔ اللہ اپنے بندے کو پرہیزگار بنانا چاہتا ہے۔ قربانی ہمیں یہ بھی درس دیتی ہے کہ جب ہم جانور قربان کریں تو قربانی کرنے کے بعد ہم اللہ کے غریب بندوں کو نہ بھولیں، خود بھی کھائیں، اللہ کے غریب بندوں میں تقسیم بھی کریں۔ اللہ نے فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، اے میرے بندوں قربانی کا گوشت تم بھی کھاؤ اور جو
غریب محتاج بندے ان کو بھی کھلاؤ. پھر اللہ نے کہا فَقُلُوا مِنْهَا وَآتِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ، اے میرے بندو قربانی کا گوشت تم بھی کھاؤ، اور جو سائل مانگنے والا ہے اس کو بھی دو، اور جو نہیں مانگتے ہیں عزت دار ہے، دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے ہیں، آپ ایسے لوگوں کو بھی ڈھونڈ کر کے ان کے گھر بھی قربانی کا گوشت پہنچاؤ. میرے بھائیو قربانی ہمیں یہ بھی درس دیتی ہے کہ جہاں پر ہم جانور قربان کرتے ہیں وہیں پر اپنے نفسانی خواہشات کو اللہ کے حکم کے آگے اس کو بھی قربان کر دیں، اس کی بھی قربانی دیں، اللہ کے حکم کو آگے رکھیں، نماز کی پابندی کریں، قرآن کی تلاوت کریں، اللہ سے رشتہ مضبوط کریں، اور جو نفسانی خواہشات ہے اس کو توڑے، اس کی قربانی پیش کریں، اللہ رب العالمین کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں، اللہ رب العالمین کے آگے اپنے سر کو جھکا لیں. میرے بھائیو قربانی اس بات کا پیغام بھی دیتی ہے کہ ہمارے جو بھائیوں کے اندر اختلاف ہے، جو لڑائی جھگڑا ہے، جو آپس میں تو میں ہیں، دشمنی ہے، بغض و عداوت ہے، اس کو یہیں پر ختم کر کے آپس میں مل جائیں، اتحاد پیدا کریں، آپس میں محبت پیدا کریں، دشمنی کو چھوڑیں، غیبت کو چھوڑیں، چغل خوری کو چھوڑیں، اور سب کو چھوڑ کر کے اللہ کے خاطر سب مل جائیں. وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ اِخْوَانًا، اور اللہ کے لیے بھائی بھائی بن کر اللہ کے بندے بن کر رہیں. میرے بھائیو قربانی یہ تمام چیزوں کا درس دیتی ہے. افسوس ہوتا ہے مجھے اس وقت، افسوس ہوتا ہے اس وقت جب لوگ کسی جانور پر اللہ کا نام لکھا رہتا ہے نا، یا محمد کا نام لکھا ہے، 786 لکھا ہوا ہے، تو اس جانور کا ڈیمانڈ 1,00,000, 2,50,000 بھی پہنچ جاتا ہے. بھلے سے وہ جانور 50 کلو کا ہو، 40 کلو کا ہو، لیکن اللہ کا نام یا محمد کا نام اگر لکھا ہے تو اس کی قیمت دگنی نہیں، چوگنی نہیں، 5 گنا بڑھ جاتی ہے. لیکن اگر وہیں پر اللہ کے بندوں کے سینے میں قرآن محفوظ ہے تو اس کی قیمت کتنی ہے؟ 2,000, 4,000, 5,000, 10,000, 12,000. صحیح بات ہے کہ نہیں؟ اگر اللہ کا نام کسی جانور پہ لکھا اس کی قیمت 50 لاکھ، اور ایک حافظ کے سینے میں پورا قرآن اس کی قیمت 2,000, 5,000, 10,000. اللہ اکبر، یہ ہمارا انصاف ہے، یہ ہمارا انصاف ہے، یہ سماج کا انصاف ہے. جبکہ اگر اللہ کا نام بھی لکھا ہے جانور پر اس کی بھی قربانی کریں گے ثواب اتنا ہی ملے گا جتنا کہ ایک غریب آدمی اگر 5,000 کا جانور لا کر اللہ کے خاطر ریا نموز سے خالی ہو کر کے اللہ کے لیے جانور قربان کرتا ہے تو اتنا ثواب اس کو بھی اتنا ہی ملے گا جتنا اس آدمی کو ملے گا. ثواب میں کوئی کمی زیادتی نہیں ہوگی کہ اللہ کا نام لکھا ہے اس کو خریدیں گے، اس کو قربانی کریں گے تو زیادہ ثواب ملے گا. نہیں میرے بھائیو، ہمارے سماج کے لوگوں کا کی سوچ دیکھیے کہ اللہ کا نام لکھنے پر اتنا اور پورا قرآن حافظ ہونے پر اتنا، آخر کیوں؟ میرے بھائیو اس سوچ کو بدلیے اور یہ عہد کیجیے کہ ہم عالموں کا، حافظوں کا احترام کریں گے، ان کو عزت دیں گے، ان کی عزت کریں گے، اور ہر لحاظ سے ان کو مضبوط کریں گے. یاد رکھیے جس قوم کے حافظ عالم، جو وہ حافظ و عالم جو باعمل ہوں، اگر وہ مضبوط ہوں گے تو قوم مضبوط ہوگی، قوم کا سربراہ مضبوط ہوگا تو قوم مضبوط ہوگی، اور جب قوم مضبوط ہوگی تو دنیا بھی اس کے قدم میں آئے گی اور آخرت کے اندر بھی اس کو مقام ملے گا. میرے بھائیو شرط ہے، عزت کیجئے، عزت کی نگاہ سے دیکھیے، اللہ بھی آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھے گا. اس لیے میرے بھائیو میں آج اسی خطبے میں، اس عید کے موقع پر یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم سب مل جائیں، محبت کو قائم کریں، اختلاف کو چھوڑیں، سیاہ سنی دیوبندی وہابی ان تمام اختلاف کو چھوڑ کر کے ایک بھائی ایک مسلمان انسانیت کے پلیٹ فارم پر جمع ہو کر کے ہم سب مل کر کے ایک دوسرے کے دکھ اور درد میں شریک ہوں، اور اپنے دکھ اور درد کو، پیار کو دوسروں میں بانٹیں. میری مائیں اور بہنیں، ان سے بھی گزارش کروں گا، اگر کسی کے دل میں کدورت ہے، غیبت ہے، چغل خوری ہے، کوئی دشمنی ہے، اس کو ختم کیجئے اور آج سب مل جائیے اللہ کے لیے. انشاءاللہ العزیز اللہ آپ کو عزت دے گا، مقام دے گا. اور اسی لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیو یہ اسلامی قلعہ ہے، اس اسلامی قلعے کو آباد کرنے کے لیے اللہ کے خاطر، اللہ کے
لیے دین کو آباد کرنے کے لیے میرے بھائی بھی میری مائیں اور بہنیں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اپنا ہاتھ کھولیں. آج عید کا دین ہے, خوشی کا دین ہے, ہاتھ کھولیں اللہ کے لیے, اپنی قربانی پیش کریں, پیسوں کو خرچ کریں. انشاءاللہ العزیز اللہ رب العالمین آپ کا یہ پیسہ رائے گا اور ضائع نہیں کرے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کے گناہوں کو معاف فرما دے, ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے, ہماری قربانیوں کو اللہ قبول فرما لے. رب العالمین ہمارے جو بھائی قربانی نہیں کر پا رہے ہیں, پریشانی کا معاملہ ہو, کرونا وائرس کا معاملہ ہو, حالات اچھے نہیں ہیں اس لیے قربانی نہیں اگر کر پا رہے ہیں, تو اللہ ان کی نیت کے مطابق ان کو بدلہ اور ان کو جو ہے اجر و ثواب دے دینا. رب العالمین ہمارے جو بھائی پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور کر دے, جو بیچارے کاروبار کے لحاظ سے پریشان ہیں ان کے کاروبار میں برکت دے دے. رب العالمین ہمارے ہندوستان کے اندر امن و شانتی قائم کر دے, ہمارے ہندوستان کے حالات کو بہتر کر دے. اللہ ہمارے ہندوستان کے اندر امن و شانتی کی فضا قائم کر دے, ہم سب کو مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما, اور جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے قبر کو نور سے منور کر دے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. رب العالمین جس طریقے سے ہم یہاں پر بیٹھ کر کے قرآن و سنت کی بات کو سن رہے ہیں اے اللہ, ایسے ہی جنت میں بھی ہمیں بیٹھنے کی توفیق عطا فرما دے. آمین تقبل یا رب العالمین. لہذا ہم جب بھی کسی کو جو ہے عید کے موقع پر مبارکبادی پیش کریں یہ دعا ضرور پڑھا کریں, تقبل اللہ منا و منکم, یہ دعا پڑھ کر کے ہم عید کی مبارکبادی پیش کریں. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرما دے. آمین یا رب العالمین.